أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مكة مكرمة سے جدہ جاتے ہوئے راستے میں ایک ہی ریل آتا ہے جو غالباً دنیا میں اور کہیں نہیں ہے، تو ابھی میں ثواب کی خاطر اجر کی خاطر وہ ریل آپ کو دکھا رہا ہوں، اور اس سے تھوڑا سا آگے جائیں تو حدود عرب ختم ہو جائے گی. بس آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو صرف اسی، آپ یہ دیکھ لیجئے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ کو ریل نظر آ رہا ہے، قرآن کا ریل ہے یہ، اوپر فلائٹ میں بھی بیٹھے ہوں تو نظر آ جاتا ہے. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. بہت ہی اچھی جگہ پہ جو ہے یہ ریل بنایا ہے انہوں نے، جدہ سے مکہ یہ ریل ہے جناب، مین روڈ پہ ہے اور ہم ریل سے جو ہی گزرے ہیں تو وہ آگے ایک چھوٹا سا موڑ کرو ہے، اس کے ساتھ بالکل حدود حرم آ جائے گی. یہ کچھ نیا پروجیکٹ بن رہا ہے، آتے ہوئے دائیں جانب جاتے ہوئے بائیں جانب، یہ ان کے مین پلرز بنائے انہوں نے. یہ سامنے جو ہی ہم انشاءاللہ یہ سامنے والا ٹرن تھوڑا سا کرو رائٹ گھومیں گے تو ہمیں حدود حرم کراس کرنی ہوگی، اس کے ساتھ ہی مکہ کے حدود سے ہم باہر اور جدہ کے حدود میں داخل ہو جائیں گے. یہ سامنے جناب دیکھیے وہ گول سڑک کے اوپر ابھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، حدود حرم مکہ یہاں ختم ہو جائے گی. اور ایک دفعہ تلبیہ پڑھ لیتے ہیں، اللہم صلی اللہ محمد مبارک وسلم. طائف جیزان شمیسی سائڈ پہ، یہ رائٹ سائڈ پہ نکلتا ہے روڈ، اور یہاں سے جدہ 55 کلومیٹر ہے. آپ بھی میرے ساتھ پڑھ لیں، یہ حدود حرم. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. نہایا حد الحرم، تو حرم کی حد یہاں ختم ہوئی، اور میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.